السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 18، ترنیمۃ الولد فی الصباح. ترنیمۃن، ترنیمہ بولتے ہیں ترانہ، الولد بچہ، بچے کا ترانہ، لڑکے کا ترانہ، فی الصباح صبح میں، صبح کا، بچے کا صبح کا ترانہ. جیسے مثال کے طور پر لب پہ آتی ہے دعا، یہ ہمارا اردو میں ہو گیا. ایسے صبح میں ترانہ یہ بچہ پڑھتا ہے. یہ ترانہ دیکھیے اور اس کا ترجمہ دیکھ لیجیے. اشرقت الشمس وقد ول الظلام هاربا فالشکر للہ الاحد شکرا عظیما واجبا. یہ پوئٹری ہے، ٹھیک ہے، اشعار ہیں. اشرقت الشمس، اشرق یشرق اشراقا، طلوع ہونا. اشرقت الشمس، سورج طلوع ہو گیا. صبح کا ظاہر سی بات ہے ترانہ ہے، تو وہی سب سورج اور روشنی کی بات ہوگی کہ سورج طلوع ہوا، ٹھیک ہے. اشرق، اشرقا، اشرقو، اشرقت واحد مؤنث ہے، کیونکہ شمس مؤنث یوز ہوتا ہے. کہ سورج طلوع ہوا، وقد ولّا یولی پیٹ پھیر کر بھاگنا، الظلام بولتے ہیں تاریکی، اندھیرا. وقد ولّا الظلام، اور تاریکی پیٹ پھیر کر بھاگ گئی، ہاربن بھاگتے ہوئے، ہرب یا ہروب بھاگنا، ہارب اسم فاعل ہے، ہاربن بھاگتے ہوئے اس نے پیٹ پھیر لی. یعنی ظاہر سی بات ہے جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اندھیرا خود بخود ہی غائب ہو جاتا ہے، تو وہی بتایا جا رہا ہے کہ سورج طلوع ہوا اور اندھیرا بھاگتا ہوا پیٹ پھیر کر بھاگا. ولّہ ولی پیٹ پھیر کر بھاگنا، اسی کو ڈبل ڈبل لایا گیا ہے، ہاربا بھاگتے ہوئے، بھاگتے ہوئے اس نے پیٹ پھیر لی، یعنی اندھیرا چلا گیا. بس آپ سیدھا سا ترجمہ کر لیجئے، اور اندھیرا پیٹ پھیر کر چلا گیا. فشکر للہ الاحد، تو شکر ہے اللہ کا جو ایک ہے. للہ اللہ کا، الاحد صفت اللہ کی جو کہ ایک ہے، ایک اللہ کا شکر ہے. شکر بھی کیسا، شکرن عظیمن بڑا شکر کرتے ہیں ہم، واجبن واجب ضروری، ٹھیک ہے، شکرن عظیما واجبا ضروری اور عظیم شکر ہے اللہ کا. ما احسن النورا، کیا بہترین روشنی ہے. ما احسن، ٹھیک ہے، اس میں تفضیل ہے یہ ایک طرح کا، یہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. یہ ما کا ترجمہ الگ اور احسن کا ترجمہ آپ الگ مت کیجئے کہ ما نہیں، احسن نہیں، احسن احسان، احسان کرنا، یہ سب ترجمہ نہیں ہوگا. ما احسن النورا، کیا ہی بہترین روشنی ہے. ارا، میں دیکھ رہا ہوں، فیہا اس میں، الامور باسمہ معاملات کو مسکراتے ہوئے. الامور بولتے ہیں معاملات، کام جو ہوتے ہیں. باسم، باسم بولتے ہیں بسمہ مسکرانا، ٹھیک ہے، باسم مسکرانے والا، باسمہ کے معاملات مسکرا رہے ہیں. معاملات مسکرا رہے ہیں مطلب کہ کام اچھے ہو رہے ہیں. میں دیکھتا ہوں اس میں کاموں کو کہ وہ بہت اچھے سے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ مسکراتے ہیں. والطیر تشدو سحرن، طیر پرند، شدا یشدو مطلب چہچہانا، اور پرندے چہچہا رہے ہیں، سحرن صبح صبح، سحر کے وقت، اور پرندے چہچہا رہے ہیں صبح صبح، کہاں پہ، علی الغصونی ٹہنیوں پر، غصون جمع غصون ٹہنی، جو درخت کی برانچ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، برانچز پر، درخت کی ٹہنیوں پر چہچہا رہی ہیں، جو ہے چہچہا رہے ہیں پرندے، قائمہ کھڑے کھڑے، کھڑے ہوئے، یعنی درخت کی ٹہنیوں پر بیٹھ کر، بیٹھ کر بھی آپ ترجمہ کر سکتے ہیں، قام و یقوم بیٹھنے کے معنی میں آ جاتا ہے اور کھڑے ہونے کے معنی میں بھی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور پرندے چہچہا رہے ہیں صبح صبح ٹہنیوں پر بیٹھ کر. ما احسن النور البہیہ، کیا ہی بہترین روشنی ہے. بہی بولتے چمکدار، ٹھیک ہے، کیا ہی اچھی چمکدار روشنی ہے، اٹریکٹ کرنے والی، دل کو چھونے والی، بہیون دل کو چھونے والی. فی ہی اجد عاملہ، جد جد کوشش کرنا، کہ اس روشنی میں، دن کی روشنی میں، اجد میں کوشش کرتا ہوں، عاملن کام کرتے ہوئے، یعنی اس میں میں کام کرتا ہوں، کیا یہ بہترین روشنی ہے، اس روشنی میں میں کام کرتا ہوں. جد جد کام کرنا، ٹھیک ہے، عاملن کام کرتے ہوئے، کہ میں اس میں کام کرتا ہوں. پورے کا ترجمہ آپ کر لیجئے کہ میں اس میں کام کرتا ہوں. انی اود دائمن، بے شک میں ہمیشہ چاہتا ہوں. ود یود چاہنا، دائمن ہمیشہ، بے شک میں چاہتا ہوں ہمیشہ. اللہ، ان اصل ہے ان لا، کہ لا اکونا میں نہ ہو جاؤں، خاملن گمنام، خامل بولتے ہیں گمنام، جس کا کوئی نام نہ ہو، لوگ نام نہ لینے والے ہوں،
कि बेशक मैं चाहता हूँ हमेशा कि मैं गुमनाम ना रहूँ, मेरा हमेशा नाम हो, मैं ये चाहता हूँ, मैं ये नहीं चाहता कि मैं गुमनाम रहूँ। अल्लाहु कद अजारनी, अल्लाह ताला ने मुझे जो है पनाह दी है। अजारा युजीरु इजारतन, पनाह देना, अल्लाह ने मुझे पनाह दी है। मिन कुल्ली शर्रिन, हर एक बुराई से, शर्रुन बुराई, अल्लाह ने मुझे पनाह दी है हर बुराई से। फिर जलामी, रात की तारीकी की, तारीकी की हर बुराई से अल्लाह ने मुझे पनाह दी है। जलाम तारीकी, ठीक है, तारीकी में बुराई करने से या बुराई से अल्लाह ने मुझे क्या दी है, पनाह दी है। तो क्या हुआ, शुक्रन लहू, उसका शुक्र है। कद साननी, उसने मेरी हिफाजत की। साना यसूनु, हिफाजत करना, ठीक है। कद साना, उसने हिफाजत की। नी मेरी, शुक्रन लहू, उसका शुक्र है। आलत दवा में, हमेशा हमेश के लिए, दवाम बोलते हैं हमेशा हमेश, कि उसका शुक्र है, उसने मुझे, उसने मेरी हिफाजत की, मुझे बचाया किससे, गुनाह से, बुराई से। शुक्रन लहू आलत दवा में, उसका शुक्र है हमेशा हमेश के लिए, ठीक है। ये मदारिजुल क़िरा एक किताब है, उससे ये कॉपी की जो है कॉपी किया गया है, ये वाला तराना और ये पोएट्री। तो इन्होंने यहाँ पर उसका रेफरेंस भी दे दिया है कि ये पोएट्री इस वाली किताब से ली गई है। तो हमारी ये पोएट्री यहाँ पर मुकम्मल हो गई, ठीक है। आज की वीडियो में बस इतना, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।